अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान ऑन न्यूज़ से मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। जिम्मेदार सहाफ़ियों के वफद की डीपीओ कसूर सुहेब अशरफ से अहम मुलाकात। कसूर के जिम्मेदार सहाफ़ियों के वफद की डीपीओ कसूर सुहेब अशरफ से उनकी दावत पर अहम मुलाकात। मुलाकात का मकसद कसूर में अमन अमान की सूरत हाल, चाइल्ड अब्यूज़ की रोकथाम, ज़िले के मुस्बत तशख़्ख़ुस की बहाली, मंशियात फरोश गैंग्स के खिलाफ क्रैकडाउन और अवाम और पुलिस के दरमियान बेहतर रिलेशनशिप के लिए मुश्तरका लायहा अमल तरतीब देना था। मुलाकात में मरूफ सहाफ़ी माहिर तलीम और वकील रहनुमा डॉक्टर वकास ए खान, सीनियर सहाफ़ी मलिक अब्दुल रज़ाक, चौधरी मुकद्दर हुसैन, तनवीर शाहिद, डॉक्टर लतीफ़ और उस्मान शाहिद भी मौजूद थे। इस मौके पर बातचीत करते हुए सुहेब अशरफ का कहना था कि ज़िले की तारीख में पहली मरतबा बामकसद खुली कचहरियाँ लगाई जाएंगी, जहाँ पर ख़तरनाक दफ़ात के तहत दर्ज होने वाली FIRs की मदई, मुल्ज़िमान, तफ्तीशी और SP इन्वेस्टिगेशन मौजूद होंगे। मौके पर केसेस के फैसले भी किए जाएंगे, जिनकी निगरानी में मौके पर मौजूद रहूँगा। उनका मज़ीद कहना था कि मेरी ख्वाहिश है कि कसूर की आवाम बच्चों से ज़्यादती की शोहरत को हटाकर उसे बाबा बुल्ले शाह के देश के नाम से शोहरत दूँ। इस मकसद के लिए हर पुलिस स्टेशन में IG पंजाब की हिदायत के मुताबिक न्यू SOPs पहुँचा दिए गए हैं, जिन पर अमल दरामद की इब्तदा भी कर दी गई। पत्तोकी में DSP पर फायरिंग करने वाले दहशतगर्द गिरोह को जल्द कानून के कटघरे में लाया जाएगा। पुलिस मुलाजमीन ने अपनी जानों का नजराना पेश करके एक खतरनाक मुजरिम को गिरफ्तार किया और बाकी की तलाश जारी है। उनका मजीद कहना है कि ज़िले में पायदार अमन इस वक्त तक मुमकिन नहीं जब तक अवाम और पुलिस मिलकर काम ना करें। इस मौके पर सहाफ़ियों ने उन्हें बताया कि अमन अमान की दरगों सूरत हाल की वजह से सहाफ़ी सच लिखने से गुरेज़ा हैं, क्योंकि ख़तरनाक मुजरिमान के खिलाफ रिपोर्टिंग से वो सहाफ़ियों पर भी हमला आवर हो जाते हैं। उनका ये भी कहना है कि डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर दूर होने की वजह से तहसील चूनिया, पत्तोकी, कोट राधा किशन और अहम शहरियों फूलनगर, जंबर, छांगा मांगा, आलाबाद, हबीबाबाद और कंगनपुर के लोगों की DPO ऑफिस रसाई कमज़ोर और यूं इंसाफ की फ्राहमी भी कमज़ोर है। DPO सुहेब अशरफ ने यकीन दिलाया कि ज़िले में अमन अमान की बहाली और अवाम को उनकी दहलीज पर इंसाफ की फ्राहमी के लिए वो इंतहाक मेहनत करेंगे ताकि ज़िले का असल तशख़्ख़ुस बहाल हो सके। खबर शामिल करते हैं लाहौर से। उम्मीदवार बराए चेयरमैन मोहम्मद अब्दुल्ला बेग ने NC 235 के मुख्तलिफ ब्लॉक, वार्ड्स और अहम मकामात पर मुकर्रर किए गए और कोऑर्डिनेटर्स के लिए अपनी रहाइशगाह पर अहम मीटिंग का भी इनेकाद किया। इस मौके पर नौजवान सियासी रहनुमा मोहम्मद अब्दुल्ला बेग का कहना था कि इस मरतबा अवाम बेदार हो चुकी है और जिस दिन बदलियाती इलेक्शन का ऐलान किया जाएगा, इंशाअल्लाह इसी दिन तमाम मूसी लीडर इस तहरीक बेदारी के नतीजे में अवाम का फैसला देख लेंगे। इस मौके पर सीनियर कालिम नगार हाफिज शफीकुल रहमान, यूथ लीडर नुमान राजपुर समेत उलमा कराम और मोअज़्ज़िज़ीन इलाका ने भी शिरकत की। वज़ीर ममलिकत बराए इत्तलात नशरियात मियाँ फ़रख हबीब की शबीर अहमद सदीकी से मुलाकात। वालिद की वफ़ात पर इज़हार ताज़ियत और फातिहा ख़ानी भी की गई। तफसीलात के मुताबिक वफाकी वज़ीर ममलिकत बराए इत्तलात नशरियात मियाँ फ़रख हबीब की तंजीम मुशाइख़ आज़म पाकिस्तान के अमीर कायदो रूहानी इनकलाब सूफ़ी मसूद अहमद सदीकी अलमरूफ लासानी सरकार रहमतुल्लाह अलैह के दरबार पर हाज़री दी। अमीर तंजीम मुशाइख़ आज़म पाकिस्तान की वफ़ात पर उनके बेटे और तंजीम मुशाइख़ आज़म पाकिस्तान साहबजादा पीर शबीर अहमद सदीकी और साहबजादा पीर तहूर अहमद सदीकी से इजहार ताज़ियत और सूफ़ी मसूद अहमद सदीकी लासानी सरकार के दर्जात की बुलंदी के लिए फातिहा ख़ानी भी की। वज़ीर ममलिकत मियाँ फ़रख हबीब ने साहबजादा पीर शबीर अहमद सदीकी दीगर मुशाइख़ आज़म से इजहार ताज़ियत करते हुए कहा कि सूफ़ी मसूद अहमद सदीकी लासानी सरकार की वफ़ात से पैदा होने वाले खला मुद्दतों पूरा नहीं हो सकता। आप रहमतुल्लाह अलैह ने दीन इस्लाम की सरबुलंदी, पैगाम, दरूद सलाम, इस्लाह, माशरा, नौजवान नस्ल के दिलों में इश्क़ मुस्तफ़ा की शमा रोशन करने और वतन अज़ीज़ पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए बेपनाह खिदमात सरअंजाम दी, जो हमेशा याद रखी जाएंगी। आपने मुआशरे में हमेशा अमन व मोहब्बत और मजहबी मसलकी रवादारी को फ़रोग़ दिया। इस मौके पर पीर अल्ताफ़ हुसैन नक्शबंदी, पीर जुनेद अहमद नक्शबंदी, साहबजादा तहूर अहमद नक्शबंदी, साहबजादा मोहम्मद ताहिर नक्शबंदी, पीर रफ़ाकत अली, पीर मोहम्मद लियाकत अली, पीर फरियाद हुसैन, पीर मुख्तार अहमद सदीकी, मोहम्मद नासिर गुल, राना एहसान खान नक्शबंदी, मोहम्मद रेहान और दीगर भी मौजूद थे। करते हैं हरुनाबाद से। गवर्नमेंट सेकेंडरी स्पेशल एजुकेशन सेंटर हरुनाबाद के ज़ेरे एहतमाम खसूसी बच्चों के आलमी दिन के मौके पर एक रैली का इनेकाद किया गया।
ریلی میں اسسٹنٹ کمشنر فضل الرحمان بلوچ سمیت خصوصی بچوں کے علاوہ اساتذہ کرام اور عام لوگوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ ریلی قائد اعظم روڈ پر اسسٹنٹ کمشنر ہاؤس سے شروع ہوئی اور میونسپل کمیٹی کے سامنے جا کر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی کے شرکاء کے ہاتھوں میں خصوصی بچوں کے بنیادی حقوق، معاشرتی طور پر خصوصی توجہ دینے دیگر کے بینرز اٹھا رکھے تھے۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر فضل الرحمان بلوچ کا کہنا تھا کہ دنیا میں ہر سال 3 دسمبر خصوصی بچوں کا عالمی دن منایا جاتا ہے، جس کا مقصد خصوصی بچوں سے اظہار یکجہتی، بنیادی حقوق دینے اور خصوصی توجہ دینا ہے، کیونکہ یہ بھی ہمارا معاشرہ ہے اور ان کی خدمت کرنا بھی ہماری عبادت ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ لوگوں کو پیغام یہ بھی دینا ہے کہ ادارہ موجود ہے اور ان کے مطلب جس 4 قسم کے جو ڈسیبلٹیز ہوتے ہیں ان کے لیے جتنی بھی کیئر کی ضرورت ہوتی ہے، جتنی بھی ایجوکیشن کی ضرورت ہوتی ہے وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم اسپیشل بچوں کے لیے یہاں پہ ہوئے ہیں کیونکہ یہ بچے اسپیشل ہیں اور ہمارے معاشرے کا حصہ ہیں اور یہ ہماری۔ میرا نام عابد رضا ہے اور میں ریپریزینٹ کر رہا ہوں آج گورنمنٹ سیکنڈری اسپیشل ایجوکیشن سینٹر اولاد آباد کو۔ آج یہ 3 دسمبر کے دن واک جو ہے منعقد کی گئی ہے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ UNO نے 1992 میں جو ایک ٹرم شروع ایک اور خبر شامل کرتے ہیں لاہور سے۔ لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے ایگزیکٹو کمیٹی ممبر اور سابق چیئرمین پاسٹا ملک عثمان کی رہائش گاہ پر لاہور کی مختلف مارکیٹوں کے تاجر وفود کی آمد۔ میاں ہارون رشید، ملک اعجاز، ملک زبیر اور دیگر تاجر رہنما تاجر تنظیموں کے عہدیداران نے ایم عثمان ملک ایگزیکٹو کمیٹی ممبر لاہور چیمبر سے ملاقات کی اور مارکیٹوں، تجارتی مراکز اور تجارتی انبار کے مسائل سنے۔ تاجر رہنماؤں نے بازاروں میں سہولیات کی عدم دستیابی اور انفراسٹرکچر کے متعلق بھی تجاویز پیش کی۔ لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے ایگزیکٹو کمیٹی ممبر اور سابق چیئرمین پاسٹا ملک عثمان نے تاجر رہنماؤں کو مسائل جلد حل کروانے کے لیے مؤثر اور متحرک اقدامات کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ لاہور کی تاجر تنظیموں کے اہم عہدیداران اراکین نے EC ممبر سابق چیئرمین پاسٹا ملک عثمان کی تاجر برادری کے لیے خصوصی اور سچائی پر مبنی تحقیقی ترجمانی کی جھلک قرار دی۔ ایگزیکٹو ممبر لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری سابق چیئرمین پاسٹا ملک عثمان نے تاجر رہنماؤں کی محبت اور عزت افزائی پر شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ تاجر برادری کی خدمت میں کبھی کوئی کسر روا نہیں رکھیں گے۔ اپنے منصب کی حرمت اور پاسداری مجھ سے تقاضا کرتی ہے کہ میں ایمانداری اور جانفشانی سے تاجر برادری کی خدمت کروں۔ انشاءاللہ عہد ہے تاجر برادری تجارتی مراکز بزنس کمیونٹی کے حقوق کے لیے ہمیشہ خدمت کو اولین ترجیح دیں گے۔ اب رخ کرتے ہیں نوشکی کا۔ ہمارے نمائندے منظور بلوچ کی رپورٹ کے مطابق الخدمت فاؤنڈیشن کی جانب سے ویل چیئر تقسیم پروگرام افضل المدارس میں منعقد ہوا۔ اس موقع پر نوشکی کے اسپیشل پرسنز معذور افراد میں الخدمت فاؤنڈیشن کی جانب سے ویل چیئرز تقسیم کی گئی۔ تقریب سے سردار محمد اسحاق مینگل، حافظ فرید احمد، ریٹائرڈ پروفیسر عبدالقدوس مینگل، جماعت اسلامی کی ضلعی امیر حافظ مطیع الرحمان مینگل، حاجی عبداللہ مینگل، ایم یعقوب بلوچ، معذور ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری محمد یوسف بلوچ، پروفیسر زبیر احمد، آغا قادر شاہ، میر کمبر خان بادینی، محمد وفا نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ الخدمت فاؤنڈیشن نوشکی کی خدمات قابل تحسین ہے۔ مقررین نے کہا کہ نوشکی میں جب سے اسپیشل پرسنز کی تنظیم قائم کی گئی، اسی دن سے الخدمت فاؤنڈیشن نوشکی کے معذور افراد کو ان کی ضرورت کے مطابق ویل چیئرز اور دیگر اشیاء فراہم کرتا آ رہا ہے اور نوشکی کے معذور افراد کبھی بھی اپنے آپ کو اکیلا محسوس نہیں کرے۔ الخدمت فاؤنڈیشن نوشکی شروع دن سے نوشکی کے معذور افراد، یتیموں اور بیواؤں کے لیے خدمات سر انجام دے رہا ہے۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ کوشش ہے کہ نوشکی میں معذور افراد اور بے سہارا لوگوں کی زیادہ سے زیادہ خدمت کر سکیں۔ وزیر زراعت پنجاب حسین چوہانیہ گردیزی نے کہا کہ صوبہ پنجاب میں رواں سیزن کے دوران کپاس کی پیداوار میں گزشتہ سال کی نسبت تاحال تقریباً 40% اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ امسال گزشتہ 3 سال کی نسبت کپاس کی سب سے زیادہ پیداوار کا حصول ہوا۔ اپنے ایک بیان میں صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ فیکٹریوں میں 25,20,026 گانٹھ زائد کپاس آئی ہے۔ صوبہ پنجاب میں کپاس 36,79,016 فیکٹریوں میں آئی ہے۔
ان کا مزید کہنا ہے کہ رواں کاٹن سیزن میں 10,44,529 گانٹھ زائد کپاس فیکٹریوں میں آئی ہے۔ کاشتکاروں، جرنلز اور ٹیکسٹائل انڈسٹری میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ صوبائی وزیر زراعت نے کہا کہ کپاس کی پیداوار میں اضافہ حکومت کی کسان دوست پالیسیوں، محکمہ زراعت کے عملے اور کاشتکاروں کی محنت کی بدولت ہوا۔ خبر شامل کرتے ہیں خانیوال سے۔ خانیوال پولیس کا جرائم پیشہ عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ ضلعی پولیس کی ماہ نومبر 2021 کی کارکردگی کی رپورٹ جاری کر دی گئی۔ ضلعی پولیس نے ماہ نومبر میں 6 خطرناک گینگ کے 17 ملزمان گرفتار کیے۔ گرفتار ملزمان سے 48 مقدمات ٹریس کیے گئے۔ گرفتار ملزمان سے 76,86,400 کا مال مسروقہ برآمد کر کے ضلعی پولیس نے 106 خطرناک مجرمان اشتہاری گرفتار کیے۔ ضلعی پولیس نے غیر قانونی اسلحہ رکھنے والوں کے خلاف 79 مقدمات درج کیے۔ ملزمان کے قبضے سے 66 پسٹلز، 2 رائفلز، 1 کاربین، 7 بندوق، 12 بور اور 3 ریوالور اور 270 گولیاں برآمد کی۔ ضلعی پولیس نے منشیات کے خلاف کارروائیوں میں 78 مقدمات درج کیے۔ ملزمان کے قبضے سے 50 کلو چرس اور 420 گرام ہیروئن، 2368 لیٹر شراب و 9 چالو بھٹیاں برآمد کی۔ ویگنسی ایکٹ کے خلاف ورزی پر 51 عادی گداگروں کے خلاف کارروائیاں کی گئی۔ کمار بازی ایکٹ کے تحت 12 جواریوں کو بھی پابند سلاسل کیا گیا۔ ساؤنڈ سسٹم ایکٹ کی خلاف ورزی پر 8 مقدمات درج کر کے 31 ملزمان کو گرفتار کیا۔ ضلعی پولیس جرائم پیشہ افراد کے خلاف مثالی کردار کو یقینی بنانے میں دن رات مصروف عمل ہے۔ سماج دشمن اور جرائم پیشہ عناصر کو ہر صورت کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سید ندیم عباس کی ہدایت پر مسیحی برادری کی عبادت گاہوں پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات۔ خبر شامل کرتے ہیں خانیوال سے۔ ڈی پی او سید ندیم عباس سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے شانتی نگر پہنچ گئے۔ اس موقع پر ایس ڈی پی او صدر سرکل مہر وسیم سیال بھی موجود تھے۔ ڈی پی او نے سلوشن آرمی چرچ شانتی نگر کی سیکیورٹی کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ ڈی پی او کی سیکیورٹی پر تعینات پولیس افسران جوانوں کو سیکیورٹی کے بارے میں بریفنگ دی۔ ڈی پی او کی چرچ انتظامیہ کو کیمروں کی CCTV مؤثر بنانے کی ہدایت جاری کی۔ عبادت کے لیے آنے والے افراد کو خصوصی تلاشی کے بعد چرچز کے اندر داخل ہونے کی اجازت دی جائے۔ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں خانیوال سے۔ ڈسٹرکٹ خانیوال پولیس کی ماہ نومبر 2021 کی کارکردگی کی رپورٹ جاری۔ اس حوالے سے ڈی پی او سید ندیم عباس کی قیادت میں ضلعی پولیس نے ماہ نومبر میں 6 خطرناک گینگ کے 17 ملزمان گرفتار کر کے 48 مقدمات ٹریس کیے اور 76,86,400 روپے مال کا مسروقہ برآمد کر لیا اور جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ 106 خطرناک مجرمان اشتہاری گرفتار کیے۔ یہ بات ڈی پی او آفس سے جاری پریس ریلیز میں بتائی گئی، جس کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سید ندیم عباس نے بتایا کہ ضلع بھر میں جرائم کے مرتکب افراد کے خلاف آپریشن کو مزید سخت کر دیا گیا ہے تاکہ لوگوں کی جان و مال سے کھیلنے والے عناصر کا قلع کما کیا جا سکے۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ غیر قانونی اسلحہ رکھنے والوں کے خلاف 79 مقدمات درج کیے اور ملزمان کے قبضے سے 66 پسٹلز، 2 رائفلز، 1 کاربین، 7 بندوق اور 12 بور، 3 ریوالور اور 270 گولیاں برآمد کی۔ اسی طرح منشیات کے خلاف کارروائیوں میں 78 مقدمات درج کیے اور 50 کلو چرس اور 420 گرام ہیروئن برآمد کی۔ 2368 لیٹر شراب و 9 چالو بھٹیاں برآمد کر کے کیفر کردار تک پہنچایا گیا۔ 51 عادی گداگروں کے خلاف کارروائیاں عمل میں لائی گئی۔ اس طرح کمار بازی ایکٹ کے تحت 12 جواریوں کو بھی پابند سلاسل کیا گیا اور ساؤنڈ سسٹم ایکٹ کے خلاف ورزی پر 8 مقدمات درج کر کے 31 ملزمان کو گرفتار کیا۔ ڈی پی او سید ندیم عباس نے کہا کہ پولیس جرائم پیشہ افراد کے خلاف مثالی کردار کو یقینی بنانے میں دن رات مصروف عمل ہے۔ قیام امن پر کوئی سمجھوتا برداشت نہیں کیا جائے گا۔ سماج دشمن اور جرائم پیشہ عناصر کو ہر صورت کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں گنبٹ سے۔ سندھ بھر کی طرح گنبٹ میں بھی سندھی ثقافتی دن بڑے جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے۔ شہر سندھی ثقافت کے رنگوں میں رنگ گیا۔ تفصیلات کے مطابق سندھی ثقافت کا دن لوگوں کا جوش و خروش۔ سندھی ثقافت دن کے موقع پر مختلف سیاسی سماجی تنظیموں کی جانب سے ثقافتی ریلیوں کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی گنبٹ پھول باغ سے پریس کلب تک نکالی گئی۔ پریس کلب کے سامنے جشن کا سماں تھا۔ بچوں اور بڑوں کو سندھی قومی گیتوں پر رقص ریلی میں شریک ہوئے۔ لوگوں نے سندھی ٹوپی اور اچرک زیب تن کی ہوئی تھی۔ شامل کرتے ہیں راجن پور سے۔ لاہور میں صوبائی وزیر محکمہ لائف سٹاک اینڈ ڈیری ڈیولپمنٹ پنجاب
फाजलपुर से राजा मुख्तार मलिक की रिपोर्ट के मुताबिक सरदार हुसैन बहादुर खान दुरेशक अपने ऑफिस में अर्जेंटाइनी सफ़ीर से अहम मुलाकात। अर्जेंटाइनी सफ़ीर का सूबे में शोबा लाइव स्टॉक की सलाहियतों के बारे में खुशगवार हैरत का इजहार किया। मुखर वैक्सीन की पाकिस्तान में तैयारी और खिते के दीगर ममालिक तक एक्सपोर्ट के वसी मौके मौजूद हैं। ये बात सूबाई वजीर महकमा लाइव स्टॉक एंड डेयरी डेवलपमेंट पंजाब सरदार हुसैन बहादुर खान दुरेशक ने अर्जेंटाइन के सफारती वफद से मुलाकात के दौरान कही। तफसीलात के मुताबिक अर्जेंटाइन के वफद जिसकी सदारत लियोपोल्डो फ्रांसिस्को साहोर्स ने की, सूबाई वजीर लाइव स्टॉक पंजाब सरदार हुसैन बहादुर दुरेशक से खसूसी मुलाकात की, जिसका मकसद दोनों मुल्कों के माबैन शोबा लाइव स्टॉक में मुमकिन तावन को फ़रोग देना था। मुलाकात के दौरान वजीर लाइव स्टॉक सरदार हुसैन बहादुर खान दुरेशक का कहना था कि डेयरी प्रोसेसिंग, डेजर्ट फ्री जोन्स और वेटरनरी एजुकेशन के शोबाजात में तकनीकी तावन के ख्वाह हैं, जिसके लिए हर मुमकिन इक़दामात उठाए जाने चाहिए। मुखर कंट्रोल बारे सूबाई वजीर ने कहा कि वैक्सीन के मुकामी सतह पर और तैयार वैक्सीन के खिते के दीगर ममालिक तक बरामद के वसी मौके मौजूद हैं। मजीद ये कि IVF जैसी जदीद टेक्नोलॉजी में अर्जेंटाइन का तावन सोजोमंद साबित हो सकता है। मुलाकात के दौरान अर्जेंटाइन सफ़ीर लियोपोल्ड का कहना था कि तकनीकी मुआवनत के लिए मौजूद मौके से फ़ायदा उठाना चाहिए और टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र प्रोफोत की सतह पर तावन नागुरेज है, जिससे लाइव स्टॉक के शोबा में तरक्की मुमकिन हो सकती है। सूबाई वजीर लाइव स्टॉक पंजाब सरदार हुसैन बहादुर खान दुरेशक ने अर्जेंटाइनी सफ़ीर की सूबा पंजाब की ज़ेर एहतमाम तजर्बाती फार्म्स और खसूसन चोलिस्तान यूनिवर्सिटी का दौरा किया। और सूबाई वजीर लाइव स्टॉक सरदार हुसैन बहादुर खान दुरेशक ने मज़ीद कहा कि जनूबी पंजाब में मेयारी वेटरनरी एजुकेशन के फ़रोग के लिए अर्जेंटाइनी इदारों अलहाक फ़ायदा मंद साबित हो सकता है। मुलाकात के इख्तिताम पर सूबाई वजीर लाइव स्टॉक पंजाब सरदार हुसैन बहादुर खान दुरेशक ने अर्जेंटाइन के सफ़ीर का शुक्रिया अदा किया और यादगारी शील्ड भी पेश की। इस मुलाकात के दौरान डिप्टी सरबराह कैमिलो एमिटो सल्बर कैटीन के अलावा डायरेक्टर जनरल तोसी, डायरेक्टर कम्युनिकेशन और डॉक्टर यासिर इब्रार भी मौजूद थे। खबर शामिल करते हैं वजीराबाद से। मुलजिम मॉडर्न तरीके से लाखों रुपए मालियत की आइस मंशियात की तरसील करते हुए पकड़ा गया। हाईएस गाड़ी ड्राइवरों के जरिए मंशियात एक शहर से दूसरे शहर बजरिया पार्सल भिजवाता था। मोबाइल डब्बे के मखसूस खाने में छुपाकर स्मगल की जाने वाली कीमती मंशियात बरामद। थाना अहमदनगर चट्टा पुलिस ने नवाही इलाका वजीर के चट्टा के रिहायशी मंशियात फरोश फयाज खुर्शीद को मुखबरी पर रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। मंशियात फरोश टोयोटा हाईएस ड्राइवर चांद को मोबाइल फ़ोन का पार्सल और 200 रुपये किराया अदा करते हुए भेज रहा था। गिरफ्तार मुलजिम फयाज खुर्शीद के कब्जे से 210 ग्राम मंशियात बरामद करके पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर दिया। अब रुख करते हैं वजीराबाद का। वजीराबाद में शहर और गिरदोनवा में आवारा कुत्तों ने शहरियों का जीना दोभर कर दिया। 3 रोज में 11 अफराद को आवारा कुत्तों ने जख्मी कर दिया। नवाही इलाका अलाहाबाद के जहनी मजदूर अब्दुल रज़ाक को आवारा कुत्तों के गोल ने नोच डाला, जिसे राहगीरों ने बामुश्किल कुत्तों के गोल से बचाया। वजीराबाद शहर के रहायशी नौजवान अनस को भी आवारा कुत्तों ने हमला करके जख्मी कर दिया। आवारा कुत्तों की तलफी पर तहसील इंतजामिया और महकमा हेल्थ हुकाम दोनों सुस्त रवि का मुजाहरा कर रहे हैं, जिसकी वजह से शहरियों में अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पाया जाता है। शहरियों ने आवारा कुत्तों को फौरी तलब करने के लिए कमिश्नर गुजरांवाला से नोटिस लेने का मुतालबा किया। अब रुख करते हैं शिकारपुर का। दुनिया भर की तरह शिकारपुर में भी सिंधी कल्चर डे बड़े जोशो जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। मज़ीद जानते हैं हमारे ब्यूरो चीफ सदीर खुखरानी से। जी रिया, मैं आपको बताता चलूं कि पूरी दुनिया की तरह सिंध के जिला शिकारपुर में भी छोटे बड़े शहरों कस्बों में नौजवान, बच्चे, बुजुर्ग मुख्तलिफ इलाकों शिकारपुर, गढ़ी यासीन, खानपुर, लखी, मदेजी, ढक्कन से ताल्लुक रखने वाली शख्सियात और सिंध के इदारों में कल्चर डे की मुनासबत से प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करने का सिलसिला जारी है। जिला भर के मुख्तलिफ स्कूलों, प्रेस क्लब, बाजार और शहर के चौकों पर भी इस हवाले से तकरीबात का इनेकाद किया गया, जिसमें बच्चों ने शानदार अंदाज में टेबलों पेश किए और सिंध के कल्चर पर तकरीरें भी की, जबकि नौजवान ढोल की ताव पर सारी रात रक्स करते रहे। रैलियां भी निकालने का सिलसिला जारी रहा, जो कि आज भी सारा दिन मुख्तलिफ तंजीमों की जानिब से सिंध के कल्चर को फरोग देने के लिए रैली निकालने का सिलसिला जारी रहेगा। और इस मौका पर शहरियों का कहना था कि जैसे कि आज पूरी सिंध के अंदर सकाफ़ती दिन मनाया जा रहा है,
جس کو ہم سندھ کی عید کے مناسبت سے مناتے ہیں۔ آج سندھی ثقافت کا جو دن منایا جا رہا ہے، یہ ہر سال کی طرح آج بھی بھرپور نمونے سے منایا جا رہا ہے، اور سندھ بھر میں ہمارے جو بھی تنظیمیں ہیں، سیاسی، سماجی، مذہبی، سب تنظیمیں مل کر اس دن کو تہوار کے طور پر مناتی ہیں۔ اور اس دفعہ جو عنوان دیا گیا ہے علم کے حوالے سے، یہ اور بھی اچھا پروگرام ہے کہ آپ علم اپنائیں اور اپنی دھرتی کو، اپنے ملک کو، اس کو شاندار اور تعلیم یافتہ بنائیں۔ ہم شکریہ ادا کرتے ہیں آن چینل کا، جنہوں نے ہمارے ثقافت ڈے میں بھرپور حصہ لیا، اور ان کی بہت مہربانی، بہت شکریہ۔ آن چینل جو ہے وہ اس کے نمائندے جو ہیں وہ بہت محنت کرتے ہیں۔ سندھ ثقافت کا دن ہم 5 تاریخ کو جو ہے مناتے ہیں۔ یہ ہماری سندھ کی ثقافت ہے۔ یہاں ہم اپنی ثقافت کو اجاگر کرتے ہیں۔ ہم اجرک ٹوپی پہن کر ریلیاں بھی نکالتے ہیں۔ بچوں کے چہروں پہ بڑی خوشیاں ہوتی ہیں، بہت رونقیں ہوتی ہیں، اور یہ ہم 5 دسمبر کو تقریباً ہر گلی، ہر شہر، ہر جگہ پہ بڑے جوش خروش سے منایا جاتا ہے۔ آج سندھی ثقافت کے حوالے سے پوری دنیا میں کلچر، سندھی کلچر۔ اب آپ کو لے چلتے ہیں شیخو پورہ کی جانب۔ شیخو پورہ صوبائی وزیر ڈیزاسٹر مینجمنٹ میاں خالد محمود نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت شہریوں کو بنیادی سہولیات کی فراہمی کے لیے عملی اقدامات اٹھا رہی ہے، جس سے عوام کا معیار زندگی بلند ہوگا۔ سابقہ دور حکومت میں شہر کی جن آبادیوں کو ترقیاتی منصوبوں سے محروم کر رکھا ہے، وہاں ترجیحی بنیادوں پر واٹر فلٹریشن پلانٹ، PCC اور سویرج کے منصوبے پر کام کیا گیا۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے فاروق ٹاؤن میں PCC اور سویرج منصوبوں کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر سٹی صدر PTI میاں تیمور خالد، ضلعی رہنما چودھری نعیم شہزاد سرا، سٹی صدر انصاف ویلفیئر ونگ میاں افضال حیدر، سینئر رہنما حاجی غلام نبی ورگ، انس بشیر، علی سعید بھٹی سمیت دیگر پارٹی رہنماؤں اور اہل علاقہ کی بڑی تعداد موجود تھی۔ صوبائی وزیر میاں خالد محمود نے کہا کہ سابق ادوار میں خدمت کی سیاست کی بجائے مفاد پرستی کی سیاست کو پروان چڑھایا گیا۔ علاقائی تعمیر و ترقی کے نام پر پسماندہ علاقوں کا استحصال کیا گیا اور من پسند علاقوں اور افراد کو نوازا گیا، مگر PTI کی حکومت یکسانیت اور بلا امتیاز ترقی کے عمل پر یقین رکھتی ہے اور تمام علاقوں کو ترقی کے یکساں مواقع فراہم کر رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ شہری دیہی علاقوں کے عوام کا معیار زندگی یکساں طور پر بلند ہو رہا ہے۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ ماضی میں تعمیراتی کاموں کے نام پر بدترین کرپشن کی گئی اور قوم کا پیسہ چند کرپٹ عناصر کی تجوریوں میں بند کر لیا گیا، جن کا احتساب جاری ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کے عوامی ترقی کے ویژن کی تکمیل کے لیے ہم کوشاں ہیں اور تمام وعدے پورے کریں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں دیپالپور سے۔ دیپالپور کے تھانہ صدر دیپالپور کے فرنٹ ڈیسک کے آپریٹر شاہد بابر نے آئے سائل کے کاغذات کی گمشدگی کی رپورٹ بنائی تو اس کے بدلے سائل نے رقم دینے کی کوشش کی تو آپریٹر شاہد بابر نے بزرگ سائل سے پیسے لینے سے انکار کر دیا۔ شاہد بابر نے سائل سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ SHO ملک طارق جاوید اوان نے تمام سٹاف کی میٹنگ بلا کر بڑی سختی سے پیسے لینے سے منع کر رکھا ہے۔ ایسے ایماندار نوجوان محکمہ پولیس کے ماتھے کا جھومر ہیں۔ DPO اکاڑا فیصل گلزار سے اپیل ہے کہ ایسے ایماندار فرض شناس پولیس افسران کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ آگ جلاؤ مہمان بلاؤ۔ شبیر احمد کی رپورٹ کے مطابق مچھ کچہری تیار۔ سندھ کی ثقافت مچھ کچہری ہزاروں سال پرانی ہے، جسے سندھ میں رہنے والے سندھی عید کی مانت مناتے ہیں۔ اس پر رپورٹ تیار کی ہے شبیر احمد نے۔ سرد موسم میں لکڑیاں اکٹھی کرو، آگ لگاؤ اور اپنے قریبی دوستوں کو بلا کر موسیقی کا تڑکا لگاؤ، جسے سندھی زبان میں مچھ کچہری کہتے ہیں۔ سندھ میں مچھ کچہری کی تاریخ ہزاروں سال پرانی ہے۔ سرد موسم میں محفل موسیقی دنیا بھر کی معمولات کے حوالے سے بھی اہم کچہری ہوتی ہے۔ مچھ کچہری میں آگ کے شعلوں کے چاروں اطراف میں بیٹھے لوگ موسیقی سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ لگنے والی مچھ کچہریوں میں سیاسی، سماجی اور شہری شخصیات بڑی تعداد میں شرکت کرتے ہیں۔
لگی مچ کچہری میں بیٹھے افراد موسیقی کے تڑکے کے بعد جھومنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ اب رخ کرتے ہیں سیالکوٹ کا۔ سانحہ سیالکوٹ میں ایک طرف جہاں معتدل ہجوم نجی فیکٹری کے مینیجر کو تشدد کا نشانہ بناتی رہی، تو وہیں ایک مسیحا مینیجر ملک عدنان بھی موجود تھے جو پریانتا کمار کو بچانے کی کوشش کرتے رہے۔ اس عمل پر وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے انہیں تمغہ شجاعت دینے کا اعلان کیا۔ مینیجر ملک عدنان میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ مجھے موب نے کھینچ کے نا، کافی لوگوں نے کھینچ کے مجھے بھی گرانے کی نیچے کوشش کر رہے تھے، کھینچ کے پیچھے لے آئے، مجھے پھر نہیں پتا چلا ادھر پہ، یقیناً ڈیتھ ان کے اوپر ہی ہوگی۔ اچھا یہ بتائیے کہ کس بات سے انہوں نے ڈانٹا تھا، یہ پتا آپ کو؟ کس ورکر کو ڈانٹا تھا، کس کون سے اسپیشل ورکر کو نہیں، وہ سب کو اکٹھا کر کے کہہ رہے تھے کہ یہ آپ نے یہ کام غلط کیا، یہ صحیح ایسے کیا، اس طرح کچھ وہ ڈانٹا۔ مجھے اس کا نہیں تھا علم، کیونکہ میں اس وقت میٹنگ میں بیٹھا ہوا تھا، میں اس وقت موجود نہیں تھا اس حال میں۔ تو پوسٹر جو پھاڑا گیا وہ اس کا کیا کہانی ہے، ہوا کیا تھا؟ وہ کچھ بھی نہیں، وہ پوسٹر تو نارملی ہمارے ادھر لگے ہوتے ہیں، کوئی ایسا کیوں اتارا کیوں تھا؟ وہ تو صفائی کے حوالے سے، کیونکہ ہمارے کسٹمر آتے ہیں تو وہ یہ چیزیں جو ہے نا، وہ غیر ضروری چیزیں، وہ مشینیں ہوں یا ایکسٹرا جو بھی فیبرک ہو، جو دوسرے گورنمنٹ پڑے ہیں وہ سارے اٹھوا دیتے۔ تو پڑھ سکتے تھے، نہ لکھ سکتے تھے، کچھ بھی نہیں تھے وہ پڑھنے۔ اچھا یہ بتائیے گا جس طریقے سے آپ ان کے اوپر بالکل لیٹ گئے تھے ڈھال بن کے، آپ کو اس چیز کا کوئی اندازہ آیا تھا کہ جس طرح ان کی جان جو ہے نا گئی ہے، اس طریقے سے آپ کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے؟ آپ کے ذہن میں لمحہ پر کے لیے کوئی ایسے خدشات کے خطرات ایسے آئے تھے؟ ایسے خطرات آتے تو ہیں انسان کے ذہن میں، لیکن ہم ملک پاکستان کے لیے اپنی جان بھی قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ جس سے میرے ملک کا صاف امیج لوگ دوسرے ملک میں جائے، اس کے لیے ہم ہر طرح کی ایفرٹ کرنے کے لیے تیار ہیں، بے شک ہماری جان بھی کیوں نہ چلی جائے، ہم اپنے ملک کے لیے ہر طرح کی قربانی دیں۔ جی وہ فیکٹری کا سیکنڈ گیٹ ہے جو توڑ کے وہ باہر سے نا، انہوں نے پہلے اوپر سے چڑھ کے اندر سے کنڈیاں اتاری ہیں، تالا توڑا، تو پھر وہ توڑ کے ادھر سے بہت ساری چیزیں انہوں نے الٹا دی تھی فیکٹری کی ادھر آ کے دوسرے رستے سے۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ وہ لوگ کون تھے جو بیک سے آئے تھے؟ آؤٹ سائڈر تھے، ابھی آئیڈینٹیفائی ہو رہے ہیں، دوسری فیکٹریز کے لوگ بھی شامل ہو گئے تھے، کچھ گاؤں سامنے گاؤں کے لوگ بھی شامل ہو گئے تھے، کچھ روڈ بلاک کر دیا تھا انہوں نے، روڈ کے لوگ بھی شامل ہو گئے تھے۔ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں پرائم منسٹر صاحب کا، جنہوں نے اس سارے حالات کو واقعات کو دیکھتے ہوئے جو لوگ اس ملک میں پازیٹیو رول پلے کر رہے ہیں، ان کی خدمات کو ساتھتے ہوئے ان کو ایوارڈ دے رہے ہیں، تاکہ اس سے لوگوں کو موٹیویشن ملے اور اس طرح کے جو واقعات ہوتے ہیں وہ نہ ہوں۔ اچھا یہ بتائیے چھت پہ جب وہ گئے آپ کو کیسے پتا لگا وہ چھت پہ چلے گئے؟ آپ سے پہلے آپ گئے تھے ہجوم یا پہلے آپ اوپر موجود تھے؟ ہم میٹنگ کر رہے تھے، تو مجھے کس والے تھے؟ ہم کوئی دوسری میٹنگ کر رہے تھے ایشوز کے حوالے سے، کیونکہ وہ جنرل مینیجر اپنے سارے مینیجرز کو، ہم ڈفرینٹ مینیجرز ہیں ان کو کال کرتے ہیں، وہ میٹنگ میں وہ ڈسکس کرتے ہیں، تو میں ان کے ساتھ میٹنگ کر رہا تھا ادر ایشوز پہ، تو اچانک مجھے کال آئی کہ پریانتا صاحب نے نیچے کسی کو ڈانٹا ہے، تو لوگ اوپر ان کی طرف آ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، میں پھر گلی کے آگے کھڑا ہو گیا، پھر وہ جو لوگ آ رہے تھے ان کے آگے ایک دیوار بن کے کھڑا ہو گیا، جب میرے کنٹرول میں نہیں رہے، 40-50 سے زیادہ لوگ ہو گئے، تو پھر وہ چھت کی طرف یہ جا رہے تھے، تو میں ان کے پیچھے بھاگا ہوں، میرے پہنچنے سے پہلے کچھ لوگوں نے ان کو مارا، ان کے منہ پہ چوٹیں آئیں، بلیڈنگ ہو رہی تھی، اور میں ان کے اوپر جا کے پھر گر گیا، ان کو بچانے کی کوشش کی، کھڑا رہا ان کے اوپر، لوگ مجھے مارتے رہے، پیٹتے رہے، لیکن جب تک میرے اندر ہمت تھی میں پھر ان کے ساتھ کھڑا رہا اور کوشش کی کہ میں ایک انسان کی جان۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخو پورہ سے۔ ذیشان احمد کی رپورٹ کے مطابق مرکزی جامعت اہل حدیث پنجاب کے انتخابات میں نوجوان ممتاز عالم دین حافظ محمد قسیم شیخو پوری کو صدر پنجاب کے عہدے کے لیے بلا مقابلہ منتخب کر لیا گیا۔ قبل ازیں وہ صوبائی سیکرٹری جنرل کے عہدے پر اپنی خدمات سر انجام دے چکے ہیں۔ حافظ محمد قسیم شیخو پوری کو صوبائی صدر منتخب ہونے پر صدر پریس کلب مبشر حسن بٹ، جنرل سیکرٹری رانا محمد عثمان، سینئر ممبر پریس کلب سابق سینئر نائب صدر پریس شیخ امتیاز احمد، ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے سینئر قاسم اقبال شاکر ایڈوکیٹ، شیخ عظیم علی، ملی مسلم لیگ کے صدر چودھری شہزاد علی ورک، مرکزی جمعیت اہل حدیث کے رہنما اور دیگر نے مبارکباد دیتے ہوئے ان کے لیے نیک تمناؤں اور خواہشات کا اظہار کیا۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخو پورہ سے۔ پی ٹی آئی تاجر ونگ کے ضلعی صدر شیخ نذیر احمد نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی اور نواز لیگ کی کرپٹ قیادت پاکستان کو اپنی وراثت سمجھ کر منمرثی کرنا چاہتی ہیں۔ ملک و قوم کو لوٹنے اور بدحالی کے نظر کرنے والے یہ سیاستدان عوامی حمایت نہیں کرتے۔ قوم انہیں مسترد کر چکی ہے اور ان پر آئندہ بھی اعتماد کرنے کو تیار نہیں۔ پاکستان کے 22 کروڑ عوام ان کرپٹ سیاستدانوں کا کڑا احتساب اور لوٹی گئی قومی دولت وصول کر کے واپس قومی خزانے میں جمع کرتی دیکھنا چاہتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ نون لیگ اور پی پی بی کے کولو فیل میں شدید تضاد ہے۔ اقتدار کی باریاں لینے اور لوٹ مار کر کے ملک کو تباہی کے دھانے پر پہنچانے والے عوام کو گمراہ کرنے میں کامیاب نہیں ہوں گے۔
قوم ان کی سازشوں اور منفی ہتھ کنڈوں سے پوری طرح آگاہ ہو چکی ہے۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کی قیادت پاکستان کو درست سمت لے کر چل رہی ہے اور وہ وقت دور نہیں جب پاکستان ترقی کی راہوں پر گامزن ہوگا۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ احتساب کا جاری سلسلہ اپوزیشن رہنماؤں کو بے نقاب کر رہا ہے اور ان کی کرپشن کے نت نئے ہوشربا انکشافات واضح کر رہے ہیں کہ کرپٹ اپوزیشن رہنماؤں کا بچنا ممکن نہیں، انہیں راہ فرار نہیں ملے گی اور لوٹی گئی قوم دولت انہیں واپس کرنا پڑے گی۔ ان کا اصل ٹھکانہ جیل کی کال کوٹری ہے۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخو پورہ سے۔ پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کے چیئرمین اختر اقبال ڈار نے کہا ہے کہ ملک کی وحدت اور ترقی کو باطل نظریات کی حامل قوتوں نے ہمیشہ نقصان پہنچایا ہے۔ سرزمین پاکستان کا خطہ غلط نظریات کی نرسریاں قائم کرنے والوں کے لیے نہیں بلکہ فروغ اسلام اور فلاح انسانیت کا مرکز ہے، جس کی بنیادوں پر ہمارے اسلاف کا خون شامل ہے۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ عدل و انصاف کی فراہمی دین اسلام کا بنیادی پیغام ہے۔ مساوات کا جو درس اسلام نے دیا اس کی دوسری کوئی مثال نہیں ملتی۔ مسلمانوں کو اغیار کی طرف سے دیکھنے اور اسلام دشمن قوتوں کو بنائے گئے معاشرتی نظاموں کو اپنانے کی بجائے اسلام کے افعی پیغام کو سمجھنا اور اس پر عمل پیرا ہونا ہوگا۔ باطل قوتوں مسلمانوں کو زیر کرنے کے لیے خاطر بڑا گھنونا کھیل کھیل رہی ہیں۔ اسلام کو بدنام کیا جا رہا ہے اور مسلمانوں کو جگہ جگہ مظالم کا سامنا ہے۔ کمزور مسلم ممالک کو امداد کے نام پر محکوم بنایا گیا۔ جب تک ہم اپنے فیصلے دین اسلام کی روشنی میں نہیں کریں گے اس وقت تک خیر و عافیت کی توقع نہیں کی جا سکتی۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخو پورہ سے۔ لاہور ہائی کورٹ نے موٹر وے پر بغیر ایم ٹیگ کے گاڑیوں کے داخلے پر پابندی عائد کر دی۔ شیخو پورہ میں موٹر وے پولیس کی جانب سے روڈ یوزرز کے لیے آگاہی مہم جاری ہے۔ تفصیلات کے مطابق موٹر وے پر سفر کے متعلق دائر پٹیشن میں لاہور ہائی کورٹ کا بڑا فیصلہ تمام گاڑیوں کے لیے ایم ٹیگ لازم قرار دے دیا۔ فیصلے کا اطلاق 7 دسمبر سے ہائی کورٹ کے حکم کے مطابق 7 تاریخ سے پہلے موٹر وے پر تمام گاڑیوں کو ایم ٹیگ لگا ہونا چاہیے اور ان میں مقرر بیلنس بھی ہونا چاہیے۔ اس میں آئی جی موٹر وے کی ہدایت کے مطابق ہم لوگوں کو ایجوکیٹ کر رہے ہیں کہ وہ 7 تاریخ سے پہلے اپنی گاڑیوں کو ایم ٹیگ لگوائیں اور بیلنس رکھیں ورنہ موٹر وے سے ان کی گاڑیاں داخل نہیں ہو سکیں گی۔ شیخو پورہ میں موٹر وے پولیس کی ایم ٹیگ سے متعلق آگاہی مہم جاری ہے۔ روڈ یوزرز کی سہولت کے لیے تمام انٹرچینج پر ایم ٹیگ بوتھ بھی قائم کر دیے گئے۔ یہ لاہور ہائی کورٹ کے آرڈر ہیں، ان کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے ہم نے بڑی بھرپور کمپین چلائی ہوئی ہے۔ اس سیکٹر کی موبائل ایجوکیشن یونٹ کے ہم دونوں افسران ہیں، میڈم عشرت پری صاحبہ، میں رائے افضل۔ بیسیکلی یہ لوگوں کو اویئر کرنے کے لیے کمپین ہے کہ 7 دسمبر سے پہلے آپ لوگوں نے اپنی گاڑی پہ ایم ٹیگ لگوانا ہے۔ بصورت دیگر آپ کی گاڑی کو لو بیلنس ایم ٹیگ میں ہونے کی وجہ سے اور ایم ٹیگ کے بغیر موٹر وے پہ داخلہ جو ان سے وہ ممنوع ہو جائے گا، کیونکہ یہ لاہور ہائی کورٹ کا آرڈر ہے۔ اس میں دیکھیں فائدہ لوگوں کا اپنا ہے کہ لوگ کیو سے بچیں گے، ان کا ٹائم سیف ہوگا اور سفر کو وہ انجوائے کریں گے۔ جی موٹر وے نے ہمیں بریف کیا ہے اس بارے میں کہ ایم ٹیگ ہونا چاہیے۔ اس میں ایک تو ٹائم کی بچت ہوتی ہے، ہمیں مطلب زیادہ دیر رکنا نہیں پڑتا، اور دوسرا سیٹ بیلٹ لگانے کے لیے ہمیں بریفنگ دیتے ہیں کہ سیٹ بیلٹ لگانا چاہیے، اس میں بندے کی سیفٹی ہوتی ہے۔ اور موٹر وے ہمارے لیے بڑی اچھی ہے، ہمیں مطلب یہ شارٹ ٹائم میں سفر کرنے کے لیے موقع ملتا ہے اس پہ، اور بڑی اچھی سروس ہے ان کی۔ اب آپ کو لے چلتے ہیں کمبر کی جانب۔ ضلع کمبر میں ہر طرف شہری سندھی ٹوپی اجرک پٹکا پہن کر سندھ سے محبت کا اظہار کیا۔ ہر طرف سندھ جے، سندھی ٹوپی اجرک والا جے کے نعرے۔ کمبر سے مختلف سیاسی سماجی تنظیموں اور شہریوں بچے بوڑھوں کی ریلی میں شرکت۔ سندھی گانوں پر رقص کر کے جھومنے پر مجبور ہو گئے۔ ریلی کمبر کے کرکٹ گراؤنڈ سے نکالی گئی جو شہر کے مختلف راستوں سے جے سندھ، جے سندھی ٹوپی، جے کلچر ڈے کے نعرے بھی لگاتے رہے۔ گورنمنٹ ہائی اسکول پر پہنچی جہاں پر شہریوں میں بھاؤ در محمد بڑرو، سید مجاہد حسین شاہ، سید اخلاق احمد بخاری، بابر میمن، اخلاق چانڈیو، محمد فہیم جاگرانی، عبدالقیوم چانڈیو، علی اکبر جنیچو سمیت دیگر نے کہا کہ وادی مہران سندھ کا ہر سال ثقافت کا دن بڑے جوش و جذبے کے ساتھ مناتے ہیں۔ یہ کلچر ڈے ہمارے لیے عید کے دن سے کم نہیں۔ کپڑے، ٹوپی، اجرک پٹکے پہن کر آتے ہیں اور ایک دوسرے سے گلے ملتے ہیں۔ سندھ سے ہمیشہ امن کا پیغام گیا ہے اور خوبصورت سندھی ٹوپی اور اجرک سندھ کی قدیم ثقافت کی علامت ہیں۔ اپنی منفرد تہذیب و ثقافت کے امین سندھ کے باسی آج سندھ کلچر ڈے بھرپور انداز سے منا رہے ہیں۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ امن اور محبت کی زمین سندھ کے لوگ اس دن کا نہ صرف سال بھر انتظار کرتے ہیں۔ پر شامل کرتے ہیں بلوچستان سے۔
मुल्क भर की तरह बलोचिस्तान के शहर सिब्बी में भी सिंधी कल्चर डे बड़े शान और शौकत से मनाया गया। सिंधी कल्चर डे के हवाले से सिब्बी में मुख्तलिफ अक़वाम जिसमें पंजाबी, पश्तो, बलोच, सराइकी और उर्दू बोलने वालों ने शिरकत की। इसके अलावा रैली में नौजवानों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। रैली में मौजूद शुरका ने ढोल की थाप पर मौजूद शुरका ने सिंधी कल्चर डे के हवाले से सिंधी गानों पर छाप भी दिया। रैलियां इकबाल रोड, जना रोड और मुख्तलिफ शाहराहों से होती हुई प्रेस क्लब पहुंची, जहां शुरका ने अपने अपने ख्यालात का इजहार किया। मजीद देखते हैं सिब्बी से खुरम शहजाद की ये रिपोर्ट। मुझो जमालो जतन सा, मुझो जमालो आसिंद सा, ये सिंधड़ी सुन लाल जी। मुल्क भर की तरह सिब्बी शहर में भी सिंधी कल्चर डे जोश और जज्बे से सलाउद्दीन चिश्ती की क़यादत में मनाया गया। रैलियां निकाली गई, हर तरफ ईद का समा था। इसके अलावा जिरगहाल सिब्बी में भी शानदार तकरीबात का सिलसिला भी जारी रहा। सिब्बी में सबसे बड़ी रैली सलाउद्दीन चिश्ती की सरबराही में निकाली गई, जिसमें सिंधी बोलने वालों समेत दूसरी अक़वाम ने भी शिरकत की। रैली में शरीक शुरका ने टोपी अजरक पहने हुए थे। शुरका ने ढोल की थाप पर खूब रक्स और भंगड़े भी डाले। रैली में शरीक शुरका टोपी अजरक दिन के हवाले से काफ़ी जोश में दिखाई दिए और तूंजी बोली, मूंजी बोली, सिंधी बोली के नारे भी लगाए। नौजवानों ने सिंधी नगमों पर खूब मज़े ले लेकर सिंधी चाप भी डाला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो इस कल्चरल डे की रैली में जितने भी साथी शरीक हुए हैं, वो बलोच हैं, पंजाबी हैं, महाजर हैं, सिंधी हैं, जो भी हैं तमाम यहाँ पर मौजूद हैं। मैं अपनी जानिब से तमाम को अस्सलाम वालेकुम कहता हूँ। उसके बाद आज वडेरा सलाउद्दीन चिश्ती साहब की क़यादत में जो सिंधी कल्चर डे के मौका पर हर साल की तरह इस साल भी सिंधी कल्चर डे मनाया जा रहा है और इनकी क़यादत में मनाया जा रहा है। मैंने खराज तहसीन पेश करता हूँ कि ये बहुत बड़ी बात है कि हर साल पाबंदी के साथ ये अपनी कौम की सकाफ़त का दिन मनाते हैं। आज के इस कल्चर डे के हवाले से मैं तमाम सिंधी भाइयों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। यकीनन उन्होंने एक अजीम और बड़ी बेहद खुशी के साथ आज का कल्चर मनाया है। हर साल की तरह इस साल भी अक़वाम जामोट, सिंधी सराइकी और बिरादर अक़वाम के साथ मिलकर हमने सिब्बी में अपना सकाफ़ती अजरक टोपी डे मना रहे हैं। आप देख रहे हैं कि हर तबका फ़िक्र के लोग यहाँ हैं। उन्होंने अपने सकाफ़ती लिबास में ख़ुद को मलबूस किया हुआ है। सिंधी अजरक टोपी डे में वो गीत गा रहे हैं, कौमी गानों पे रक़्स कर रहे हैं। इसी तरह हम हर साल मना रहे हैं अपनी कौमी सकाफ़त को उजागर करने के लिए। और ज़िंदा ही कौमें अपनी सकाफ़त मनाती हैं। जिन्होंने अपनी सकाफ़त और ज़बान को फ़रोग़ नहीं दिया वो हमेशा पस्त मंज़र रहे हैं। इंशाल्लाह हम इसी तरह अपनी सकाफ़त से मोहब्बत करते हैं और इसी तरह अपनी सकाफ़त मनाते रहेंगे। इसके अलावा सिंधियों समेत दूसरी अक़वाम का कहना था कि सकाफ़त हमारी पहचान और हमारी शान है। हम हर साल अपनी सकाफ़त को जोश और जज्बे से मनाते हैं और इसमें दूसरी अक़वाम भी शरीक होती हैं। हमारा मज़हब इस्लाम है और हम सब पाकिस्तानी हैं, कोई पश्तून, बलोच, सिंधी या सराइकी नहीं। हमारा और अब रुख करते हैं सिब्बी का, जहां पर पाक आर्मी की जानिब से BHU बुख्तियाराबाद में फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया, जिसमें CMH सिब्बी के मेडिकल स्पेशलिस्ट डॉक्टरों ने सैकड़ों मरीजों का मुफ्त इलाज किया। मरीजों में ज़्यादा तादाद ख़वातीन और बच्चों की थी। फ्री मेडिकल कैंप में ख़वातीन के लिए अलग कमरा मुख्तस किया गया, जिसमें सिब्बी CMH की लेडी डॉक्टर्स गायनाकोलॉजिस्ट टीम ने मरीज ख़वातीन का इलाज किया। पाक आर्मी की जानिब से लगाए जाने वाले फ्री मेडिकल कैंप में शुगर, दिल के अमराज, जिल्द के अमराज, हड्डी जोड़ और दमे के मरीजों का भी इलाज किया गया। इसके अलावा फ्री मेडिकल कैंप में ECG, शुगर चेक करने के भी सहूलियात मौजूद थी, जिनसे गरीब और नादर मरीजों का मुफ्त चेकअप करके इलाज किया गया। एक और खबर शामिल करते हैं सिब्बी से। मुल्क भर की तरह सिब्बी में सिंधी टोपी अजरक दिन की मुनासबत से जिरगा हाल में शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब के मेहमान खास कमांडेंट सिब्बी स्काउट्स कर्नल हाफिज शाहिद नदीम लाशारी थे। मेहमान खास का पुरजोश इस्तकबाल किया गया और टोपी अजरक का तोहफा भी पेश किया। मजीद देखते हैं सिब्बी से खुरम शहजाद की ये रिपोर्ट। सिब्बी में सिंधी टोपी अजरक डे की मुनासबत से जिरगा हाल में शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब के मेहमान खास कमांडेंट सिब्बी स्काउट कर्नल हाफिज शाहिद नदीम लाशारी थे। मेहमान खास का पुरजोश इस्तकबाल किया गया और टोपी अजरक का तोहफा भी दिया। तकरीब में सिंधी भाइयों समेत सिब्बी में बसने वाले तमाम अक़वाम ने शिरकत की। मेहमान खास ने तकरीब में मौजूद शुरका से खिताब में कहा कि सिंधी सकाफत के आलमी दिन के मौका पर दुनिया भर में बसने वाले सिंधी बहन भाइयों को मुबारकबाद
पेश करता हूँ। सिंधी सकाफ़त इंतहाई कदीम और दुनिया की तमाम खित्तों में अपने असरात रखती है। सिंधी सकाफ़त सदियों पुरानी है और इसका अहम जुज़ अजरक है। सिंधी टोपी और अजरक हज़ारों साल कदीम सिंधी कौम की सकाफ़त की पहचान है। सिंधी कौम अमन वफ़ादारी की अलामत है। यौम सकाफ़त हम आहंगी व भाईचारे का पैगाम है। सकाफ़त के बग़ैर कौम का तसव्वुर रंग व खुशबू के बग़ैर फूल के मुतरादिफ है। पाकिस्तानी कौम खुश नसीब है कि इसके मुनफरिद कसीर रंग सकाफ़त आला खूबियों और ज़िंदगी से भरपूर होने के साथ साथ कौमी इत्तेहाद हम आहंगी के बुनियाद भी हैं। सिंधी सकाफ़त के मुस्बत पहलुओं को दुनिया भर में रूशनास कराने के लिए नौजवान नस्ल अपना किरदार असूल अमल के तहत अदा करे कि अपनी सकाफ़त पर नाज और अपने मुल्क के पाकिस्तान से प्यार करे। कैमरामैन मोहम्मद अयान के साथ रिपोर्टर खुरम शहजाद ऑन न्यूज़ सिबी बलूचिस्तान। पाकिस्तान पाकिस्तान बलूचिस्तान। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ खबरें चिश्तियां से। चिश्तियां शहर के लाखों बासी इंचार्ज वाटर सप्लाई की मुबैना गफलत और लापरवाही की वजह से अरसा दराज से गंदा और बदबूदार पानी पीने पर मजबूर हैं। पाइपलाइनें जगह जगह से लीक होने की वजह से साफ पानी में सीवरेज का गंदा और बदबूदार पानी, वाटर सप्लाई में अजीब किस्म के जहरीले कीड़े भी शामिल होने लगे। शहरी इंतहाई गंदा पानी पीने पर मजबूर हैं। शहरियों का डिप्टी कमिश्नर बहावलनगर से फौरी नोटिस लेने की अपील है। तफसीलात के मुताबिक चिश्तियां के शहरियों और इलाका मकीनों ने इंचार्ज वाटर सप्लाई के खिलाफ एहतजाज करते हुए मीडिया को बताया कि हम इंतहाई गंदा बदबूदार पानी पी रहे हैं, जबकि पानी के अंदर सुर्ख रंग के अजीब नस्ल के जहरीले जानवर भी पाए जाते हैं, जिसको हम फिर भी पीने पर मजबूर हैं। चिश्तियां इंतजामिया और इंचार्ज वाटर सप्लाई सिर्फ माल बनाओ प्रोग्राम में मसरूफ़ अमल है और शहरियों की ज़िंदगियों के साथ खेल रहे हैं, इंसानी जानों के कातिल बन चुके हैं। जबकि इस अहम और संगीन मसाइल पर मुतलका जिम्मेदारान और इंतजामिया की तरफ से कोई भी बंदोबस्त या शहरियों को साफ पानी मुहैया करने पर कोई दिलचस्पी नहीं ले रहा, जिसके बायस पानी में बीमारियां फैलने वाले जरासीम शामिल होने की वजह से लोग हेपेटाइटिस, एलर्जी और दीगर बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। इसके अलावा अंदरूनी शहर के इलाका मकीनों ने बताया कि वाटर सप्लाई का पानी इतना गंदा और बदबूदार होता है, घर में बदबू की वजह से बैठा नहीं जाता। ऐसा गंदा पानी तो जानवर भी नहीं पीते जो ये इंसानों को पिला रहे हैं। जबकि चिश्तियां भर की वाटर सप्लाई की लाइनें संगआलूदा होने की वजह से टूट फूट का शिकार हो चुकी हैं। इस वजह से सूरज का गंदा पानी वाटर सप्लाई के पानी में शामिल होकर घरों में सप्लाई किया जा रहा है। शहरी इस पानी को अमृत समझकर पीने पर मजबूर हैं और बेशुमार बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। शहरियों ने वज़ीर आला पंजाब DCO बहावलनगर से अपील की है कि वाटर सप्लाई में गंदे और बदबूदार पानी का नोटिस लेकर लापरवाही का मुजाहरा करने वाले वाटर सप्लाई इंचार्ज और मुतलका इंतजामिया के खिलाफ कार्रवाई करते हुए इस संगीन मसले को फौरी हल किया जाए। सदूकी वारदातों का सिलसिला थम न सका, डाकू बेलगाम हो गए। हमारे नुमाइंदे नवीद गुराया की रिपोर्ट के मुताबिक डाकुओं ने सदूकी GT रोड पर वाक़या बट ऑटो शोरूम लूट लिया। डाकुओं ने ऑटो शोरूम मालिकान को असले के जोर पर लूटा। डाकू मोबाइल और नकदी छीन कर फरार होने में कामयाब हो गए। वारदात से मुतासरा अफराद ने कहा कि 2 डाकू दुकान के अंदर दाखिल हुए और हमें असले की नोक पर लूटते हुए फरार हो गए। इस वाक़े की तफसील बताते हुए हमारे साथ मुतासरा शख्स मौजूद हैं जो अपने साथ होने वाले जुल्म के बारे में बता रहे हैं। जी, बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि हमारे एरिया में ख़ास तौर पे सादोकी में आए रोज़ कोई ना कोई ऐसी वारदात होती रहती है, डकैती की, चोरी की। अब ये जो हमारे भाई साहब हैं, ये अब इतना टाइम भी नहीं हुआ, 7 बजे का टाइम है, ये अपनी दुकान पे बैठे हुए हैं, शॉप पे दंदनाते हुए डाकू आए हैं और जनाब इनसे वारदात करके इनसे नकदी रकम, मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप वगैरह छीन के ले गए हैं। तो ये किसकी ज़िम्मेदारी है? ये स्टेट की ज़िम्मेदारी है, ये लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ की ज़िम्मेदारी है, ये मुकामी पुलिस की ज़िम्मेदारी है ऐसी वारदात को रोकथाम करे, ऐसी वारदात की। ऐसे जो मजदूर तबका लोग हैं, जो पेशावर, जो ताजर लोग हैं, अगर उनको तोहफ़्फ़ गवर्नमेंट नहीं दे सकती तो बंद करवा दे ये सारा कुछ। और ऐसे लोगों को जो है खुली छुट्टी दे रखी है जनाब, वो जिसकी मर्ज़ी में दुकान में घुस के ऐसी वारदातें कर जाते हैं। तो क्यों नहीं ये कंट्रोल कर रही पुलिस ऐसी वारदातों को? ये हमारे इलाके के जो स्टेशन हेड ऑफिसर हैं, SHO साहब हैं, उनको ये सोचना चाहिए, देखना चाहिए कि ये वारदातें कब कंट्रोल होंगी। ऐसे जो पेशावर लोग हैं, जो डकैत चोर लोग हैं, उनको ये कब लगाम डालेंगे? तो ये इनकी ज़िम्मेदारी है। ये बेसिकली डकैती जो इनके साथ हुई है, इसका जो है ज़िम्मेदार जो है वो मुकामी पुलिस बनती है। ये इनकी अगर अपना जो है वो दादरसी नहीं की जाती तो हम इंशाअल्लाह ताला रोड पे इस बात का एहतजाज करेंगे। ये सख्त नाइंसाफ़ी है। अस्सलाम वालेकुम जनाब,
जनाब मैं एक दुकानदार हूँ, सादुक में मेरा शोरूम है मोटरसाइकिलों का, ऑटो रिक्शे का। तो हम अपने रोज़मर्रा के मामूल के काम में मसरूफ़ थे कि 2 डकैत आए हैं मोटरसाइकिलों पे 125 पे, नंबर नहीं था लगा हुआ, उनके पास पिस्टल थे, काफ़ी जदीद किस्म के कोई पिस्टल थे, जो उन्होंने आते ही हमें तान लिए हैं, हमारी कन पट्टी पे रख ली हैं और मोबाइल फ़ोन हमारे हथिया लिए हैं। कैश था हमारे पास 1.5 लाख के करीब, वो नकदी छीन लिया उन्होंने, हमारा लैपटॉप और 5 स्मार्टफोन है टोटल। ये हम 4 लोग शोरूम पे मौजूद थे, ये शाम 7:30 बजे का टाइम था। तो 5-7 मिनट में उन्होंने हमसे ये लूट मार करके और मुखालफ सिमत में कामों की से मुखालफ सिमत में फ़रार हो गए हैं जी। आपकी तकरीबन कितना नुकसान हुआ? ये टोटल सर स्मार्टफोन 1 लाख का भी है, उसमें मेरा जो फ़ोन है 1 लाख का तो वही है, 50,000 का बाइक का, ये टोटल 4-5 लाख का नुकसान है हमारा। रकम कितनी है, नकदी कितनी है? 1.5 लाख नगद रकम है और 3-3.5 लाख के ये फ़ोन है जी। लैपटॉप 50,000 का हमारा जो है वो काम के लिए हमने रखा हुआ है यहाँ पे, वो भी ले गए हैं। खबर शामिल करते हैं मिंचनाबाद से। शाहजेब पराचा की रिपोर्ट के मुताबिक इत्तेहाद प्रेस क्लब मिंचनाबाद का माहाना इजलास ज़ेर सदारत अब्बास आबिद इत्तेहाद प्रेस क्लब मिंचनाबाद के ऑफिस में मुनक्किद हुआ। तफसीलात के मुताबिक इत्तेहाद प्रेस क्लब मिंचनाबाद का माहाना इजलास का बाकायदा आगाज़ तलावत कुरान पाक से किया गया और जनरल सेक्रेटरी ने इजलास का एजेंडा पेश किया, जिसके बाद सदर इत्तेहाद प्रेस क्लब ने एजेंडे को आगे बढ़ाते हुए ओहदेदारान मेंबरान से एजेंडे से मुतल्लिक राय ली। इजलास में मेंबरान की कसीर तादाद ने शिरकत की। इत्तेहाद प्रेस क्लब के कामयाब फंक्शन पर इत्मीनान का इजहार किया गया। माहाना कारकर्दगी के हवाले से रिपोर्ट भी तलब की और नए शामिल होने वाले मेंबरान को वेलकम भी किया गया। नए चैनल लेने वाले और मेंबरान की हौसला अफजाई भी की गई। मज़ीद जराइम के खात्मे और तहसील मिंचनाबाद के मसाइल को भरपूर तरीके से इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया पर उजागर करने के लिए मुश्तरका इज़्म का भी इजहार किया। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद मालूमात